مٹی کے برتن میں کاٹنا ہے، مٹی کے برتن میں بنانا ہے، مٹی کے برتن میں یہ کھانا ہے۔ میں نے زیادہ ندیم ہے جی، تقریباً 5-6 سال تو کام کر رہا ہوں۔ کٹوا گوشت جو گائے اور بھینس کا ہی ہوتا ہے، جب مٹی کے برتن کو کٹوا بولتے ہیں، پیاز گوشت جو ہے نا وہ پا دیتا ہوں۔ ہوں جڑا تقریباً ادھے گھنٹے بعد ٹماٹر، تقریباً 20 منٹ بعد جڑا وہ جا کے تو گھیو پانا، اس بعد جا کے تو 20 منٹ بعد مسالے پانے، اس بعد جا کے تو 5 گھنٹے بعد جا کے تیار ہونا۔ یہ ذائقہ یہ واسطے بنتا ہے، مٹی کے برتن نال لکڑ کی اگ تھلے لگاتار جی 5 گھنٹے مسلسل اگ بالنی ہے۔ جڑا گھر چ بنانا نا، تقریباً کٹوی چھوٹی چ گوشت اور پیاز مکس، تھوم ادرک نال مرچ مسالے ڈال دینے، تقریباً جی 1.5 گھنٹے بعد جو تیار ہو جائے گا۔ گھر میں چھوٹے برتن ہوتے ہیں نا، چھوٹی کٹوی ہوتی ہے۔ کٹوا جڑا ذائقے طور پہ جڑا صحیح ہے، لوگ چوری بنا بنا کے زیادہ کھاندے ہیں، روٹی لا کے گھٹ کھاندے ہیں۔ 5 گھنٹے بعد دھواں اگ جی سیک کے تو پھر ذائقہ تو بننا نا، اتوں کر کے لوگ دور دور تک لوگ آن کے کھاندے ہیں۔